اسی بکے بلا لو، آپ بلا لو بھوی، بکے کو بلا لو، آپ آپ بلا لو، آواز دے دو بکے کو، آواز دے دو آپا کے لیے، آواز دو ذرا بکے کو، ہوئی کسی دیکھتے ٹرم ٹرم کو، دیکھو ذرا، دیکھو ذرا، دیکھ آپا، آپا نے بلا لیا، آ رہا ہے بکا، واہ بکے سارے سارے آ رہے ہیں، بلا لیے سارے، دیکھ لے آ رہے کسی دیکھ آ رہے کوئی بکے، چاچو کو تو نظر آ رہے ہیں، چاچو کو نظر آ رہے ہیں بابی، پکے چاچو کو نظر آ رہے ہیں، آ رہے ہیں کوئی، دکھاؤ ذرا، دیکھو ذرا تو بابی، نظر آ جائے نا بس، یہ والی پپی اس کے اندر بیٹھے ہوئے، ہاں اس کے پیچھے چھپ کے بیٹھے ہوئے ہیں۔